تشریف لاتے ہوں کہ سر ہے دربار الہی میں جھکانے کے لیے. توجہ چاہوں گا آپ حضرات کی محبتیں چاہوں گا کہ سر ہے دربار الہی میں جھکانے کے لیے. سر ہے دربار الہی میں جھکانے کے لیے. اور دی ہے محبوب الہی سے لگانے کے لیے. بل اللہ سوغات جنت رشت چلے لے کے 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 جب کعبہ نے سل بنایا محنت کر لیں, محنت کرنے سے ثواب ملے گا. رب کعبہ نے سل بنایا ہمیں جب کعبہ نے سل بنایا ہمیں جب کعبہ نے سل بنایا ہمیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت اللہ واللہ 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 واللہ. بالکل خاموشی کے ساتھ ایک بار بول دے سبحان اللہ اور خاموشی کے ساتھ بول دے سبحان اللہ. خاموشی کا بھی جواب نہیں ہے سماعت فرمائے. حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ کیسے کاٹوں جتیاں صابری
कैसे काटो दतिया साबिद कैसे काटो दतिया साबिद कैसे काटो दतिया साबिद तारे गिनत हो सैया साबे तारे गिनत हो सैया साबे तारे गिनत हो सैया साबे आया हजरत की खातिर है जन्नत बनी आइंदा से कभी मत कहिएगा कि हम बहुत सताए जा रहे हैं हम बहुत पीटे जा रहे हैं बहुत कूटे जा रहे हैं आइंदा से मत कहिए इसलिए कि आपका काम ही वैसा जाहिर है जब हम अल्लाह के रसूल के जिक्र की महफिल में बैठते हैं तो इस नीयत से बैठते हैं कि हमारी नेकियों में इजाफा हो है ना हमारी नेकियों में इजाफा हो और वो इजाफा की करने की सूरत ये होती है कि हम अपनी जबान से अल्लाह की सदाएं बुलंद करते हैं हम अपनी जबान से अल्हम्दुलिल्लाह की सदाएं बुलंद करते हैं अल्लाह की पाकी बयान करते हैं जब मुसलमान अल्लाह की पाकी बयान करता है तो वो अल्लाह को पाक तो जरूर कहता है लेकिन उस हवाले से अपनी जबान पाक कर लेता है अपने वजूद को पाक कर लेता है मैं हाजिर करता हूँ मुलाजा फरमाए माला हजरत की खातिर है जन्नत बनी आला हजरत की खातिर है जन्नत बनी आला हजरत की खातिर है जन्नत बनी आशिक़े मुस्तफ़ा की अजब शान है اللہ تعالیٰ اللہ کی محنتوں کو قبول فرمائے اللہ افراد کی شرکت کو قبول فرمائے اللہ افراد کو زیادہ سے زیادہ دولت عطا فرمائے
اللہ تعالیٰ آپ کی رات کو زیادہ سے زیادہ برکتیں عطا فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی رات کو کروڑ پتی بنائے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی رات کو ارب پتی بنائے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو کھرب پتی بنائے۔ کسی چیز میں آپ راضی نہیں ہیں، کس چیز میں راضی ہوں گے آپ؟ نہ ارب پتی میں نہ کھرب پتی میں، کس چیز میں راضی ہونا چاہیے؟ اتنی دعائیں میں نے کی، اور آپ جانتے ہیں کہ مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ رات نے آمین نہیں کہا۔ بہرحال آپ رات کی مرضی، چاہے تو آپ ارب پتی رہیں چاہے کھرب پتی رہیں، لیکن رہیں تو غلام رسول بن کے، چاہے جس حیثیت سے آپ اپنی زندگی گزارے، سب سے پیاری حیثیت یہی ہے کہ مومن کے لیے کہ وہ اپنی زندگی غلام رسول بن کے گزارے، اور غلام رسول جو ہوتا ہے وہ دنیا سے نہیں ڈرتا بلکہ اپنے رب سے ڈرتا ہے، اپنے مولا سے ڈرتا ہے، اپنے مولا کی کبریائی اور اپنے رسول کی رسالت کا اظہار کرتا ہے۔ لہٰذا گزارش آپ تمام حضرات سے کہ جب آپ حضرات بیٹھے ہیں تو اپنی محبتوں کا، اپنی عقیدتوں کا اظہار کرتے رہیں اور نیکیوں میں اضافہ کرتے رہیں، اور آگے کا جو پروگرام ہے اس کو آپ تمام حضرات محبتوں کے ساتھ، عقیدتوں کے ساتھ سنتے رہیں اور نیکیوں میں اضافہ کرتے رہیں۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اگر موقع ہاتھ آیا تو میں دوبارہ آپ حضرات کے درمیان، آپ حضرات کے درمیان تو نہیں، آپ حضرات کی غیر موجودگی میں آنے کی ضروری کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ محبتوں کے ساتھ بیٹھیں آپ حضرات اور عقیدتوں کے کا اظہار فرمائیں۔ مائک پر ناظم اجلاس تشریف لا رہے ہیں اور اپنا آگے کا پروگرام آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ دیکھیے حوصلہ اس وقت بڑھتا ہے جب ایک کمزور انسان کی حوصلہ افزائی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ سے زیادہ کمزور میں ہوں، یہاں سب سے زیادہ کمزور میں ہوں، لیکن